أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون قل اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے یہود و نصارہ سے لوگوں سے اتحاجوننا فی اللہ کیا تم لوگ جھگڑا کرتے ہو اللہ کے بارے میں ہم سے وہو ربنا وربکم حالانکہ وہ تمہارا بھی رب ہے اور ہمارا بھی رب ہے ولنا اعمالنا ولکم اعمالکم اور ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں اور تمہارے لیے تمہارے اعمال ہیں ونحن له مخلصون اور ہم تو ایک اللہ کے سامنے ہی اخلاص سے پیش آنے والے ہیں ام تقولون کیا تم لوگ کہتے ہو ان ابراہیم کہ بے شک حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام والاسباط اور ان کی اولادیں کانوا ہودا او نصارا تھے یہودی یا عیسائی قل آپ کہہ دیجئے اانتم اعلم ام اللہ یا تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ زیادہ جانتا ہے ومن اظلم ممن کتم شہادت عنده من اللہ اور اس شخص سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے جو چھپائے گواہی جو اس کے پاس ہے اللہ کی طرف سے وما اللہ بغافل عما تعملون اور اللہ تعالی تمہارے کاموں سے تمہارے اعمال سے غافل نہیں ہے تلک امۃ یہ ایک امت تھی قد خلت جو گزر گئی لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم اس امت کے لیے ہے جو اس نے کمایا اور تمہارے لیے ہے جو تم نے کمایا ولا تسألون عما كانوا يعملون تم سے نہیں پوچھا جائے گا ان کے اعمال کے بارے میں یہ سورہ بقرہ کی تین آیتیں ہیں 139 140 اور 141 یہود کا ذکر بڑی تفصیل کے ساتھ ہوا ان کی 40 خرابیاں اللہ تعالیٰ نے چن چن کے بتائی یہ خرابیاں ہیں جس کی وجہ سے یہ دین سے بھی محروم ہو گئے اور دنیا میں جو ترقی اللہ تعالیٰ نے دی تھی خلافت بادشاہت دنیا کی مادی ظاہری نعمتیں ان نعمتوں سے بھی محروم ہو گئے پھر یہ کہا کرتے تھے کہ ہم ملت ابراہیمی والے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت کا اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ان کا کیا مقام تھا تعمیر کعبہ کا اللہ نے ذکر فرمایا پھر اس کے بعد دوبارہ اللہ تعالیٰ ان کا ذکر فرماتے ہیں یہ دعویٰ کرتے تھے کہ ہم ملت ابراہیمی والے ہیں اور پھر جھگڑا کرتے تھے اس بارے میں ایک آدمی کو پتہ ہے کہ یہ حق ہے ایک آدمی کو حق معلوم ہو اور پھر بھی حسد میں آ کر کے وہ حق سے جھگڑا کرے یہ بہت خطرے والی بات ہوتی ہے ایک آدمی کو سمجھ نہیں ہے نصارا ہے جاہل لوگ ہیں مشرکین ہیں شرک میں مبتلا ہے زندگی بھر سے شرک میں پڑ گئے لیکن یہ جو یہودی تھے یہ تو دعویٰ کرتے تھے کہ ہم عالم ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اچھی طریقے سے جانتے تھے پھر بھی جھگڑا کرتے تھے اسی کا جواب ہے فرمایا قل اے پیغمبر آپ ان سے کہہ دیں اتحاجوننا فی اللہ کیا تم جھگڑا کرتے ہو بحث کرتے ہو ہمارے ساتھ اللہ کے بارے میں
وَهُوَ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ، حالانکہ وہ ہمارا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے. جب رب ایک ہے جھگڑا پھر کس چیز کا ہے؟ یہ المیہ ہمارے یہاں مسلمانوں میں آ گیا جو بہت سارے فرقے بن گئے. رب ایک ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب مانتے ہیں، کعبہ سب کا مرکز ہے، اور پھر اس کے علاوہ اصول میں اختلاف نہیں ہے. فجر کی سب دو رکعتیں پڑھتے، کوئی اس نے کہا کہ فجر کی تین چار رکعتیں، اصول میں کوئی اختلاف نہیں. جو اپنی خواہشات ہے اس کے اندر اختلاف ہے، اور اس کو اتنا انا اور ضد کا مسئلہ بنا کہ اس پہ زیادہ بحث کرتے ہیں اور جو فرائض ہے اس کی طرف توجہ نہیں دیتے. اب بسا اوپر چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جھگڑا کریں گے، جو جھگڑا کرنے کی نہیں. بھائی جنازے کے بعد دعا کیوں نہیں کیا ہم نے؟ ہم کہتے جنازے کی دعا سے بےچارے کو جنازے کو دعا یاد نہیں ہوتی، جھگڑتے کس چیز پہ؟ دعا. حالانکہ اس سے پوچھے کہ یہ فرض ہے، واجب ہے، مستحب ہے کیا، یہ بتاؤ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابت ثابت ہے، یعنی ہمارے لیے تو معیار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ ہے. جو کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، صحابہ نے کیا ہے، آنکھیں بند کر لو، ختم کرو. لیکن اپنی طرف سے ایک چیز ہم نکالیں اور پھر اس پہ بحث بھی کریں، اس پہ جھگڑے بھی کریں، بہت ساری چیزوں پہ. صحابہ پر اگر اعتماد نہیں کیا، اس کا مطلب آپ کی گاڑی پٹری سے اتر گئی. یہ مین چیز ہے، صحابہ پہچانے. اب یہ دیکھیں، قل اتحاجوننا، اے پیغمبر آپ ان یہود سے یہ کہہ دیں، اتحاجوننا، کیا تم جھگڑتے ہو ہم سے، بحث کرتے ہو ہم سے اللہ کے بارے میں، حالانکہ وہ تمہارا بھی رب ہے، ہمارا بھی رب ہے. ہم نے کون سا، ہم تو اللہ کو ماننے کی بات کرتے ہیں کہ اللہ ایک ہے. وَلَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ، ہمارے لیے ہمارے اعمال ہے اور تمہارے لیے تمہارے اعمال ہے. وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ، اور ہم ایک اللہ کے لیے اخلاص سے پیش آنے والے، ایک اللہ کی عبادت کرنے والے، ایک اللہ کی بندگی کرنے والے. اب یہ کہا کرتے تھے ہم ملت ابراہیمی والے ہیں، ہم چی فرمایا، ام تقولون، کیا تم کہتے ہو، ان ابراہیم، یہ حضرت بے شک ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام، دوسرے بیٹے اسحاق علیہ السلام اور ان کے پوتے حضرت یعقوب علیہ السلام، والاسباط، ان کی اولادیں یوسف علیہ السلام ہیں، پھر اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام ہیں، داؤد علیہ السلام ہیں، سلیمان علیہ السلام ہیں، عیسیٰ علیہ السلام ہیں، 4000 پیغمبر اللہ نے بنی اسرائیل میں مبعوث فرمائے، 4000 جو کتابوں میں لکھا ہے، بڑی تعداد میں سب سے زیادہ انبیاء بنی اسرائیل میں آئے. فرمائے یہ جتنے بھی انبیاء تھے جو تم سے پہلے گزرے، کانو ہودن او نصارا، کیا تھے یہ سارے کے سارے یہودی یا عیسائی، قل انتم اعلم ام اللہ، ان سے پوچھے کہ تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ زیادہ جانتے ہیں. یہ جو تمہارا دعویٰ ہے اس کے پیچھے کیا بنیاد ہے، تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ زیادہ جانتے ہیں؟ ومن اظلم ممن کتم شہادت عنده من اللہ، اور اس شخص سے بڑا ظالم دنیا میں کون ہو سکتا ہے کہ جس کے پاس اللہ کی طرف سے گواہی ہو اور اس گواہی کو عین موقع پر چھپا دے. ان کو اچھی طرح، گواہی سے کیا مراد ہے، قرآن کریم نے دو مقام پر ذکر کیا ہے کہ اچھی طرح ان کو معلوم تھا کہ یہ نبی آخر الزمان ہے، یہ اللہ کے آخری رسول ہے، اور قرآن کریم اللہ کی آخری کتاب ہے. بہت اچھی طرح جانتے تھے، معلوم تھا، عین موقع پہ مکر گئے، آنکھیں بند کر گئے. اسے ہمارے حکمران تھے، کبھی کبھی وعدے کر لیتے، بالکل عین موقع پہ مکر جاتے. اس طریقے سے مسلمانوں میں کوئی معاملات، کاروبار، لین دین کرے اور عین موقع تحریر سے مکر جاتے لوگ. آج کل تو ایسے معاملات میں بیٹھنے کا موقع ملتے، گھریلو معاملات ہیں، بیٹھے لکھت پڑھت کر کے، تحریر کر کے، دستخط کر کے مکر جاتے. اور یہاں تو پھر نبوت کی گواہی ہے، نبی آخر الزمان کی. فرمایا یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، گواہی سے کیا مراد ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا پہچانتے ہیں یہ یہودی جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے. وقت آیا، مکر گئے، محروم ہو گئے. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، اور نہیں ہے اللہ تعالی غافل تمہارے اعمال سے، جو کچھ تم کرتے ہو.
پر میں جو ہو چکا وہ ہو چکا, پرانی باتیں چھوڑو, خود میدان میں آؤ, وہ کام کرو جو کرنے کے ہیں. تل کا امت ان قد خلت لہا ما کسبت, یہ ایک امت تھی کہ جو گزر گئی, اپنے اعمال لے کے اللہ کے ہاں پہنچ گئی. لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم, اس امت کے لیے ہے جو اس نے کمایا ہے. ولکم ما کسبتم, اور تمہارے لیے ہے جو تم کماؤ گے, جو تم کرو گے تم سے تمہارے اعمال کے بارے میں پوچھا جائے گا. ولا تسألون عما كانوا يعملون, اور نہیں پوچھا جائے گا تم سے ان کے اعمال کے بارے میں, تمہارے اعمال کے بارے میں پوچھا جائے گا, ان کے اعمال کے بارے میں تم سے نہیں پوچھا جائے گا. یہ پہلا پارا الحمدللہ مکمل ہو گیا.